السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں مرد حضرات کے لیے ایک بہترین شربت لایا ہوں جو رزلٹ کے اعتبار سے بہت اچھا شربت ہے۔ دوستو، اس شربت کا نام ہے کستوری زعفران گولڈ ٹونک، وقت خاص کی کمی کا بہترین شربت ہے۔ اس کی پہلی خوراک مرد کو شیر کی طرح جوان بناتی ہے۔ دوستو، یہ شربت تمام جسمانی کمزوری اعضائے رئیسہ کو طاقتور اور مضبوط بناتا ہے، جوانی میں نئی امنگ، جوش، ولولہ پیدا کرتا ہے، شوگر سے ہونے والی تمام جسمانی کمزوری کو دور کرنے میں بہترین ہے۔ دوستو، یہ شربت اس کے علاوہ جسم میں خون کی کمی کو دور کرتا ہے، مرجھائے چہرے کو لال کرتا ہے، اور یہ شربت نہ مرد کو مرد اور بوڑھوں کو جوان بنا کر خاص لمحات کو پر مسرت بناتا ہے۔ اور جن افراد کو سردی زیادہ لگتی ہو، اعصاب کمزور اور ہر وقت تھکے تھکے رہتے ہوں، ان کے لیے بھی مفید ہے۔ زیادہ ہم بستری کرنے والے شوقین دوستوں کے لیے بہترین تحفہ ہے، اور جن دوستوں کے مزاج میں جنسی خواہش کی کمی رہتی ہو، ان کے لیے بھی مفید ہے۔ دوستو، کستوری زعفران گولڈ شربت پٹھوں کو مضبوط، جوانی میں شباب لاتا ہے، کمزور اور بوڑھے حضرات کے لیے بہترین شربت ہے۔ تھکاوٹ، سستی، لو بلڈ، جوڑوں کے درد کو ختم کرتا ہے، ازدواجی زندگی کو بہتر کر کے جسم میں سکون لاتا ہے، بوڑھوں کو سدا جوان رکھتا ہے۔ دوستو، اس شربت میں استعمال ہونے والے اجزاء میں کستوری، زعفران، سلاجیت، جنسنگ، اکرکرا، بہمن سرخ، سفید کلونجی، جلوتری، تلائے ورک، بکھڑا زیتون، سالم مصری، ریگ ماہی، مستگی، رومی، شہد وغیرہ شامل ہے۔ دوستو، اگر آپ اس شربت کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ روزانہ رات کو ایک چمچ دودھ سے لے سکتے ہیں، اور وقت خاص کے لیے اس شربت کے دو چمچ دودھ سے استعمال کریں۔ دوستو، کستوری زعفران شربت آپ کو کسی بھی پنسار اسٹور سے مل جائے گا۔ نہ ملنے کی صورت میں خواہش مند افراد اس نمبر پر رابطہ کر کے پارسل منگوا سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ دوستو، اگر چینل پر نئے ہیں تو پاک دیسی ہیلتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور اگر ویڈیو پسند ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ کل ایک اور نئی پروڈکٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔